السلام علیکم، سوال یہ ہے کہ مرغیاں پالنا کیسا ہے؟ اس کا جواب بھی سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرغیاں پالنا اگر نفع حاصل کرنے کے لیے ہے تو جائز ہے، لیکن اگر کوئی مرغ بازی یعنی مرغیاں لڑانے کے لیے پالے تو یہ جائز نہیں، اس لیے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جانوروں کو لڑانے سے منع فرمایا ہے۔ حوالہ فتاوی فقیہ ملت جلد دوم صفحہ نمبر 297۔ واللہ تعالی اعلم بالصواب۔ السلام علیکم۔